بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بھائیوں بہنوں دوستو, امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جو میرے بھائی بہنیں پریشان ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کی پریشانی جلد دور فرمائے. آج ہم آپ کو ایک ایسا گھریلو ٹوٹکا بتائیں گے جس سے خون کی کمی چند دن میں ختم ہو جائے گی. اس سے پہلے کہ ہم اپنے ٹاپک کی طرف چلیں, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو سکے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے سیب لینے ہیں اور چکندر لینے ہیں. چکندر بیسیکلی ایک سبزی کا نام ہے جس کو انگلش میں بیٹ روٹ کہتے ہیں. سیب آپ نے گرین والے لینے ہیں. گرین سیبوں کے اندر جوس زیادہ ہوتا ہے, اس لیے گرین سیب بہتر رہیں گے. سیب کے جوس کے اندر 25% یعنی کہ چوتھا حصہ چکندر کا جوس ایڈ کرنا ہے, یعنی کہ 3 حصے سیب کا جوس ہو اور 1 حصہ چکندر کا جوس ہو. دونوں کو مکس کر کے صبح دوپہر شام استعمال کریں, 10 سے 15 روز استعمال کریں. اس کے بعد آپ اپنے ٹیسٹ کروائیں, رپورٹس کروائیں, انشاءاللہ آپ کے اندر سے خون کی کمی ختم ہو چکی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.